مختارات اول میں جو پڑھا ہے اس سے انشاء کی مشق انشاءاللہ. كان لنا جار ببغداد كنا نسميه طبيب القراء. اب مثال کے طور پر آپ کہیں گے كان في الهند ملك يسمى العاقل المجنون. یہ العاقل پر زبر لگائیں گے. کیوں زبر لگائیں گے؟ العاقل المجنون زبر لگائیں گے کیونکہ یہ مفعول ثانی ہے. ملکن ایک بادشاہ تھا ہندوستان میں یسمہ جس کا نام تھا العاقل المجنون پاگل عقل مند. یا آپ اگر مجھول نہیں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں سموہ. تو اب فو مفعول اول ہو جائے سموہ. ہندوستان میں ایک بادشاہ تھا جس کا نام لوگوں نے العاقل المجنون رکھ دیا تاریخ دانوں نے سما کا استعمال. یتفقد الصالحین ویتعاهدهم یجب علی الابن ای يتفقد أبويه ويتعاهدهما. بچے پر بیٹے پر ضروری ہے کہ وہ اپنے والدین کا خیال رکھے اور وقتاً فوقتاً ان کے حال چال دریافت کرتا رہے. وقتاً خبر گیری کرنا ان کی خبر گیری کرتا رہے. فَإِذَا هُوَ مَغْمُومٌ مَقْرُوبٌ دَخَلْتُ عَلَيْهِ فَإِذَا هُوَ مَغْمُومٌ مَقْرُوبٌ. ذات مرة لقيني في الطريق صديق لي قديم فإذا ومغموم مطروب. ایک دن راستے میں مجھے ایک پرانا دوست ملا تو دیکھا کہ وہ غمزدہ ہے پریشان حال. آگے پھر ضروری ہے پوچھنا اسی کر لیں. سے اس کا حال پوچھا پھر مدد بھی ضروری ہے. تم قمت بإنجاده میں اس کی مدد کی. يوجعني إن هذا المرض يوجع الرجل
يُوجِعُ الْإِنسَانَ وَجَعًا شَدِيدًا. یہ مرض انسان کو بہت تکلیف دیتا ہے. تمام سمجھ لو, آپ سمجھ لیے, یوں کر لو مرض. مرض سؤال کے لو سؤال یوجع الانسان وجعا شدید, اس طریقے سے استعمال کرو. واخر دعوان الحمدللہ.